இத மீடியா சர்வஸ் சேனல் யூடியூப் தே சலதா சுத்தி லேங்கே சத்தா ஜியால் ஹக் தே சக்தா பல்லையா பல்லையா மான்சா ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਦਾ ਵੀ ਲੈ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜ਼ਾਲਮ ਕੋਲੋਂ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਚਾ ਅੱਲਾਹ ਇਹਦੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਤੇ ਖਿਤਰਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਜਲਦੀ ਮੁਲਕ ਤੇ ਮਿਲਤ ਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ ਕਰਵਾ ਆ ਵੇਖੋ ਰੱਬ ਦਾ ਫਰੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਕੀਮ ਸਲਾਤਾ ਵਾਤ ਜ਼ਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜੇ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਆ ਜਾਏ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਫਾ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਾ ਅਤੈਨਾ ਗਲ ਕੌਸਰ ਅਖੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਦਲ ਰੱਬ ਕਾ ਨਹਰ ਅਦਲ ਰੱਬ ਕਾ ਲੋਗ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੇਲ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆਉਂਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੇਖੋ ਕਰਨ ਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਅਦਲ ਰੱਬ ਕਾ ਨਹਰ ਮੇਰਾ ਨਬੀਓ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਅੱਛਾ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਆਤ ਜ਼ਕਾਤਾ ਜ਼ਕਾਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਆ ਜੇ ਨਬੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਬੀ ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਲਮਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਉਲਦੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਗਰਦਾਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਗਰਾ ਦਾ ਲਾਲ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਔਰ ਸੌਲਾ ਜ਼ਿਆਲ ਹੱਕ ਨੂੰ ਫਾਰਸੀ ਛੁੱਟੀ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਇੱਧਰ ਵਾਲੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਲਾ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਹੀ ਆਇਆ سارے باپ نے سیدھا زور سے بڑا میں کیا جہاں دل کوئی نہ ہوئے تو زور بڑا بنتا ہے لوگ تین کرتے ہیں دل دار تاثر کر تاثر لگتے ہیں سڑک پنج سو لے موجی کے دان جا کے سو پہنتے ہیں زمین وہ جو دس سنتے ہیں جا دل پایا وہ تاوا تاوا تو پدھارت کالا سے دیکھا جائے پدھارت پدھارت کا کبھی کتنے دل پایا کنک جیڑی ہے وہ بچاری پیلی پیلی کچی کچی تو جا دل کوئی نہیں سی پایا وہ کتنا جڑی ہے کالا پیا ਪਦਾਰਥ ਤੇ ਬਾਥੂ ਵੇਖਦਾ ਬਗੈਰ ਦੀ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਰੰਗ ਵੀ ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਜੂੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਲਗੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਾ ਜਰਾ ਜੇ ਜ਼ਕਾਤ ਤੋਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤੇ ਕਲਮੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰ ਔਰ ਕਲਮੇ ਤੋਂ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਕਲਮੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰ نبی چھٹی نہیں دے سکتا صدیق نے دیتی ڈھائی سال خلافت کی ہے فاروق نے دس سال خلافت کی ہے زکات تو چھٹی نہیں دیتی میرے عثمان نے بارہ سال خلافت کی ہے زکات تو چھٹی نہیں دیتی اور میرے علی مرتضی نے پانچ سال خلافت کی ہے زکات تو چھٹی نہیں دیتی اور میرے حسن نے چھ مہینے خلافت کی ہے اللہ ذوال جلال کی قسمیں زکات تو چھٹی نہیں دیتی ریال حق تھی اتنے ہاتھ پایا جتنے کسی کا نہیں پیا اللہ انہوں جلدی شان لا اللہ انہوں جلدی سمیت لانوی تھی نال سمیت لے جائے درباری جی حضور جو جدن داری جس طرح لپے کیا گیا وہ تھی چٹائی لپیتی جائے میں گردانے والے آدھے ہاتھوں میں چلنے والے بے گھر تو بے ہزار مسلک والے حدیث کی بدنامی کا سبب بن والے اہل حدیث کی تاریخ میں سے اج تک کسی نے حوصلہ نواز دے جا کے ہاتھوں میں بسے نہیں دیتے لاہور کے مانگی بے گھر تو کسی اہل حدیث کی تاریخ نے مجرو کیتا یہ شکل میں مدد کر دیتے آپ سونا کرا فرمایا ہوں آواز آ رہی ہے کی آ رہی ہے فرمایا یا شین
اللہ انہوں کے دلوں ٹھار دے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. اگے یاد رہے گا الہ صراط مستقیم. دیکھا گیا تو ادا تو میرا نبی بھی صراط مستقیم. اللہ تو ہمیں نہیں چلا ہے, اللہ اللہ سارے ہمیں چلا. اس آخر اجے سان ایسی چیتی سمجھ نہیں ہوتی کہ ہوئے مقامی سنا دے. میں میرا تو کام ہی قرآن سنا ہے. جی میں قرآن سنا تو سنا جا سنو ستارا اگے تو پسا سن لیا نا یاسین والا. ہوں ستارا نکل آیا چبیا سورت ستا والا آواز آئی ہے پہلا لگ بھگ فتح فتح اپنے گھر جا کے خدا دا واسطہ ہے قرآن دے انہیں مقام کھ کے سن لیا کرو تو ترجمے سادے لا کے تسلیاں کریا کرو تو کسی نتیجے سے پہنچیا کرو. میرے سے بے شک نہ رہا کرو, میرے خطیب الاثر سے بے شک نہ رہا کرو, میرے خطیب ملت سے بے شک استفا نہ کریا کرو. وہ اصل بھی اپنی سنانی نہیں, اصل بھی اپنے باپ کی سنانی نہیں, اصل بھی اپنے دادے بھی سنانی نہیں, میں بھی اپنے پردادے بھی سنانی نہیں, میں بھی اپنے سمجھی بھی سنانی نہیں, میں بھی اپنے امر کری بھی سنانی نہیں, میں بھی اپنے محدف دل بھی سنانی نہیں, میں تو شاہ شہید بالا کوٹی بھی سنانی نہیں, میں تو ابن مادہ بھی سنانی نہیں, میں تو ترمذی بھی سنانی نہیں, میں تو نسائی بھی سنانی نہیں, میں ابو داؤد بھی سنانی نہیں, اور میں بخاری بھی سنانی نہیں. اللہ ذوالجلال کی قسم ہے میرے تو دوست ساتھی مالک احمد بن حنبل ابو حنیفہ بھی سنانی نہیں. میں تو تینوں سنا مانگا عرشاں والے خدا دی مدینے والے مستفا جی. میرا مطلب سن لے, میں کسی مولوی کا, میں کسی فقیر کا, میں کسی محدث کا, میں کسی امام کا, نہ کسی میرا دوست پیر کا, نہ کسی فقیر کا, نہ اج کے کسی زندے کا, نہ کل کے کسی مرے کا. اور میرا مطلب جہاں سن لا سن لا, میرا مطلب نہ کسی امتی کا, اور میرا مطلب زمین سے کسی نبی بھی نہیں بنایا اور سب والے خدا بنایا. میرا مطلب تو نبی بھی نہیں بنایا, غلطی ہم نہ سن لیا گے. میرا مطلب کہ عرصہ والا خدا بنایا اتاریا مصطفیٰ پہ, نبی بھی نہیں بنایا. اور بولو نبی اور نبی بنایا. جو نبی بنایا تو یہ بھی کرتا ہے وعدہ کر سکتا. ایک دن سارے میرے وال چکے آ گئے, پھر ایک دن والے نہیں دیکھے. ایک دن آئے کچھ ہو کے آدھے جی اللہ سنا جی آدھے آدھے اے محمد صلی اللہ علیہ ہے. کیوں آئے سارے کٹے ہو کے آدھے کہتے قرآن غیر حاضا قرآن غیر حاضا او بدل ہو او بدل ہو لاہوریا او بدل ہو شریعت نوجوان او بدل ہو او مانویا فکا بھی علم بردار او بدل ہو کل ما یکون لی ان بدل ہوں ترجمہ آتا ہوں ترجمہ جانے ترجمہ سن لو آدھے قرآن غیر حاضر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ قرآن رکھ دے تو کوئی نواں بنا لا تو تیرے پر کر دے اسی متحدہ معاشر بنا لوا. اچھا جی یہ مطالبہ لے کے آئے یہ تو نہیں ہو سکتا قرآن تو میں نہیں بدل سکتا. تو پھر تھی اینڈ کر لو وہ آدھا ابو جہل کنٹری کی آدھی ہے آدھی بدل چل سارا نہ رکھے سارا نہ تو ختم کر بدل ہو چند آتا
بدلو چل آتا سب تو بدل دے تھوڑی جی ترمیم کر لا بدل ہو اور پڑھے لکھے لوگوں سے میں گل کر رہا ہوں ذرا تو تبدیلی کر لے ترمیم کر لے تو میرا نبی کی فرماندے نے فرماندے نے کل یقین ان بدلا تل کا نسی امت والے میں محمد ویسے اینی نہیں جرت لے کے میں قرآن کا ایک حرف بھی بدل لوا بدلا دل کا نسی اے جڑی رب کی شریعت میرے تے لازم ہو گئی ہے میرے تو اتنا حق نہیں تو میں بھی سفر نہیں دیر نہیں کر سکا لاہور رب کا لوٹا ہے اور شریعت نہیں تو مصطفیٰ نہیں بدل سکتا اگر تیری شریعت ہوں گا تو کھاتے کرنے بدلے گا ترمیم شریعت نے کیوں کی تو ہو رہی ہوں گے کاریہ سہن ہوں گے اور ہوں جو علامہ ضرور دے گا کہ وہ بھی ملنے واسطے پیا پتا لگا جی شریعت ہوں گا دل کے بدل دے اور جو دل کی شریعت ہوں گی شریعت لگنی ہوں گا میرے کرن سے فلان دے کرن سے فلان دے کرن سے وہ ترمیم نہیں کرتے تبدیلی نہیں کرتے آمادگی کا اظہار نہ کر دے پتا لگا شریعت ہے ہی نہیں سی شریعت یہ شریعت ہو گئے تو وہ نبی بھی عقل بدل نہیں کر سکتا کوئی مایقون لی بدلا ہو میں نے تل کا نسی چل بتا دو ہے کی بال حدیث ایسا نئے مطلب کہنے حدیث نظام خدا نازل کرتا ہے مصطفیٰ پہچانتا ہے نبی نے اس نے حق نے بنایا گل لینی منی جائے گی ایسے طریقے والوں طریقہ بنائی جائے ایسا نہ ہے مطلب کہنے حدیث ایک خدا سے دجا مصطفیٰ ایک رحمان ایک صحابہ قرآن ایک شہد قرآن دار فرمان یہ نام ہے نقل قال حدیث حد دے حضر تختیاں بدل لو گے چینل یوٹیوب اچھی تک زمیندار لو گے اہل حدیث دے فروڑے لہراؤں گے رہا گے عقیدہ اہل حدیث دے دل کے خرچ دے رہے گے دوستو سنو ذرا کون فرمایا ذرا فرمایا ہے فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ابھی سمجھ نہیں جی آئی کی کرتا ایک ہور مقام آئی چالی سنا دیکھو کسی نتیجے پہ پہنچ کے جانا میرے رب نے نا ایک ہور مقام سے ذرا وضاحت کر دیتی اللہ اللہ فرمایا کہ اے کام کریا جو رب جی کہڑے کہڑے کام کریے فرمایا جنہ کام کی میرا مصطفیٰ تہن نشان تہی کرنے والا وہ اک دس کام نے انہوں کا کرنے والا سرا تو تکلیف تو گن گن ہوں گا یہ ستارا اکلا نہیں کمایا ہوں جرا تو آؤں قرآن سننا ہوگا آواز آئی گئی ہے میں نے گن کے جایا جی آواز آئی گئی ہے کل تو آ نہیں آتما ہر لما رب کی عليكم ألا تسلكم به سيئا وقل والدي إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاء
نحن نرزق بالوئيان ولا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتل النفس الذي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਵਾਲਾ ਤਕਰਬ ਮਾਲਲ ਯਤੀਮ ਜਿਲਤੀ ਹੈ ਅਹਸਨ ਹੱਤਾ ਯਦਲ ਵਾਸ਼ਦਰ ਵਾਉਦਲ ਕੈਲਾ ਵਲ ਨੀਜ਼ਾਨ ਬਿਲ دس کام کرنے والے ہوں اگے فیصلہ ہونے لگا اور دس کام کرنے والے اللہ پھر اگے آ گیا اللہ ہاجا سراتی مستقیم سبلا پر گن ان سبھی بال گن سا کئی لال لگن تک کے بہت چیزیں فرمایا اللہ تسرے کو نہیں سیا رب نال شرک کرنا لاہور جتنے سر کا بڑا گو تو برتن کا بڑا شو لاؤ تو سر سیا رب نال شرک لو نمبر دو رب لو ماپیا نیتی کر لیے ماپیا خراب مسلم سے چلنے والے نمبر تین فرمایا بلا تک تین بلا تک تین املا بک تو آبادی ود نہ جائے تو کروڑوں روپیہ لٹی آ لوگوں کے بچوں کا بس مروڑوں کروڑوں روپیے دے تلاد حالات کروڑوں روپئے لٹی ختم کرائی نہ تو بچہ نہ چل جی تیرے وڈیا ماپیا نے بس کنٹرول کرایا ہوگا تو کنے بنے والا بننا پتا لگا کہ بچی ساری بچوں نے تو تھی اب تعلیم دیکھ رہے ہو اللہ فرمان دے ویخ لو ذرا کنیا گلا ہو گئی ہے تین فرمایا والا تک رب آؤں گا والا تک رب فلاحی برائی دے نیڑے نہیں دین کبھی بازار جانا تو بڑی لکی ہے شاہی مرضی میرے ہو میرا پرچھانا پہنتا منارا سایا پہنتا تو کپڑے پال لینے چاہیے کسی بھی نظر نہ لگ جائے والا تک رب فلاحی اگے اندر جا رہے ہیں اگے سو والا تک رب مال یتیم یتیم کا مال نہیں کھایا جی دے جاؤ فرمایا کئی لا چڑیا گلا ہوئی کلیا اتنے نظری جانتی لاہور بول کلا آپ نے پورا رکھنا رکھو گے رکھو گے والے فرمایا اگے کی ہے وائدا کل تین قابل مزا قربان جب کچھ گل کر رہے تو سچی دیا کرو پہلے سامنے رشتے دار بھی کہنا ہوئے اگے سنو اگے میرا نوٹ گل وعدے عہد اللہ وعدے میرے دیکھے بھی سارے نئے دسویں لگ
دی ہے وعدے عہد اللہ ہے اور اے بصیر او جڑیاں قسم چک لیندے ہو وعدے کر لیندے ہو نا اوناں نوں پورے نہیں کریا کرے اے ابلیس دا کم جے کسے قسم چک کے پھر کسے نوں ورگ لانا کسے ہاتھ لانا ابلیس دا کم ہے کیڑا کم ہے بابا جی چلے گئے جنت وچ آخیا ہائے اللہ نے پیدا آیا دیکھا کتنے ستارا کوئی ہاتھ نہیں بلا میرے میرے کتنے کی گل ہونی ہے آ گیا بابا آ گیا وہ بھی بابا تھی یہ بھی بابا وہ بھی بابا تو آ گیا تو آئے گئے میں تو رب نے جنت لے کے جانے سنے دینا باہر سنے کے لیکن وقت نے کوئی مانتا سب نے آنے والے آ گئے تو آئندہ اے آدمی نہیں ہزا اے رب چاہتا کہ تھی جن کے نکل جاؤ اچھا جی کیوں رب نے آخر نہ میرے نہیں جانا درخت رب اصل میں تمہیں جنت ہی کیوں کرنا چاہتا تو پھر کی کریے میں تا بڑا خیر خاں میں تا بڑا ہمدرد میں تا بڑا سجن اگر کی کریے پن کھا لو گے تو جنت میں رہو گے پہلے آپ اپنی نہیں ہوتی سوچی منگنے والے آخر لگا پھر کی چاہتے ہو کسم چکو کہ ہر قرآن آتا ستارا اکھ لو گے ستارے کا رکول گے فرمایا سما ہونا سما ہونا کمال بابا جی اما جی جنت میں سنتے ہیں بابا چلا گیا مار دیں تو چلا گیا آنڈا گا سما ہونا مینو کسم مینو کسم ہے مینو کسم شادی ایک میٹنگ ہو رہی تھی چوک میں آئی گزرا شہر چل گیا قرآن تین بار قرآن چکیا زبانی نہیں ہاتھ چ پڑھ کے مینو قرآن کی قسم میں ساری زندگی تھا ساتھ دے میں تھوں چڈا جی دجے پابندیاں پار کر جا اور ادھر تو پابندی ویزے بھی ہونی ہے تو ملکانے ہی چلا جا جی ادھر نہیں جا سکتا تو سکھ بن کے لڑکا چلا جا اپنا دال چلا جا اتنے بھی تاریخ برادری رہتی ہے اصل میں تینوں قسم نہیں نہ چکائی ہزاروں قسم قرآن چک چک کے اور تا لوگوں واسطہ کی فائدہ قرآن کے سامنے کہڑا منہ لا کے آدھو قرآن چک چک کے لوگوں پھل والے جانے چوٹ بولن والے پھر کام بچا کے آتا کر دو سب تو پہلے اپنے کی آتا سے کرے کرو دوستوں سن لو مگر اصل اعتماد کر لیا جی آدم نبی نے اعتماد کر لیا اصل مائی ہوا نے اعتماد کر لیا نبی اعتماد کر سکتا میرا علامہ ذہیر بھی کر سکتا میرے دانی فکری بھی کر سکتا میرا بابا شیخ الحدیث بھی کر سکتا سن لو انہوں کا پرانا وکیل آئے نے قسم چکن والے اللہ میرے رب نے دلیل کر دیتا کیوں اج جماعت نے کہ مولوی نے مسترد کر دیتا ارے مولوی دلوں نہ دیں جو مغزوب ہوا یہ بھی مغزوب ہوئے جن مغزوب ہوا اب جمانے ہی مزدور ہوتا ادے سے ہوا نبی چھڈ گئے کیدا نے سنت میرے تو خطرہ پہ گیا کہ ہاتھا دربار ضرور اس سے میں شامل ہو گیا اور آل حدیث عقیدہ تو بھی چھپتے ہیں ڈرتے ہیں سن لو گا دوستوں بھی پہچان کرو اپنے بیگانے کی پہچان کرو اور یہ لیبل لا کے پھر سارے کو آ جاتے ہیں قسم چکا کے سماج پروار والے نے یہاں بھی اج کے بعد پہچان رکھے آ گئے میں دسنا ہوں اب تک ہم کم ہوا اللہ بندے نے اللہ آگا سراتی مستقیم دس کام کرنے والے سراتے مستقیم سے اللہ تعالیٰ نے کام کرنا فرما ہے اور میں یہ چاہوں گا ہمیں بھی داری چھوٹی ہے اور اخلاق آ کے آتا ہے نو آپریشن کرائے داری تر نظر آئی ہے اور اکھا نویا بنائی نہیں
نبی تلوار رکھی ہے, مصطفیٰ نیزہ رکھا ہے, نبی خود رکھا ہے, نبی نے اس وقت بھی تال رکھی ہے, اس وقت داخلہ مصطفیٰ کس نے واسطے رکھا ہے, تیرے واسطے تو کتا نہیں بھوکتا, ساڈے تو کس نے کرجا کرجا نے اصلہ رکھیں گے, اصلہ رکھنا تو میرے مصطفیٰ تو خامت ہے, صحابہ تو خامت ہے, تو فرق میرا تیرا ہونا, تو کار سے رکھنا میں باہر کر لیا, تو کار سے رکھنا میں باہر کر لیا, میرے تو 20 سال پہلے تیرے سے رکھنا موجود ہے اور دوسرا تیری باہر کرنے کی ضرورت نہیں. اگو الیکشن میں کسان آنے آ جائے اپنے حالے میں یہ پتر نے بیان کیا, میرے اگے بیان کیا تاہر رحمان نے, تو سب کہ انہیں کیا کہ میرے ابا جی لازمی والا استعفا اس واسطے دیتا لال پور کے مولوی نے آخر کہ تمہیں سورا کا رکن بنا دینا, یہ ابا جی نے آخر میں لازمی کو استعفا دے دیا ہے, دے دے تو بنا دیا, نہ خدا ہی ملا, نہ نسانے خلم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, اور بے غیر کا نہ نظامت رہی نہ سیرا بھی نمبری رہی, ان رب پھر ددکار دینا, رب لائن پر پا دینا, گاؤں کدا پھر بگ بگ میں ٹکڑے کھانتا, پھر دیکھنا ذرا میرے رب نے سلیل رسوا کر دیتا, لوگوں نے آتا الیکشن نہ لڑے آ گئے, آپ آتا سیرا بھی کرتا, کھیل کا تناب ہے, انہوں نے انتخاب کرو, انہوں نے پکڑو, یوں فوک لا لو, یہاں کا محاسہ کرو, آج جب آپ چاہتے کسی قائد میں تلک اس قسم کی بد زبانی نہ کرو, میں دس کے رہا تھا اب دس کم کرنے والے یہی سراط مستقیم پہ لے, یہی منع والے ہم نے, اور یہی کتاب و سنت رستے پہ کم کریں گے, یہی جنت والے جنت میں نہیں یہ کہوں گا, سن لو کبھی سن لو, میرے آقا ہنج کر کے آئے ہاتھوں میں چھوٹی سی چھری سی جو کھڑے نے صحابہ قریب نے, آقا ہنج کر کے فرماندے نے کالا خط لنا رسول اللہ خط, کھچی لکیر کھچی نا, تو ہنج کر کے پھر آپ نے پنج بھی کھچیا, پنج بھی کھچیا, سجے بھی ماریاں, کبھی بھی ماری دیکھو اج چڑی آقا کے ہاتھ سے, تو کالا خط لنا رسول اللہ خط, نظیر کھچی تو مسکات نے کروا کے سم خط پوتن ان جل رہی سنا رہی, خبر بھی کھچی آتے خبر بھی کھچیا, جی نکیر ادھر ادھر کھچیا نے یہاں ساریا تو شیطان ہے, یہ شیطان دے راہ ہے, تو وہ دن کھچی کھچی سی نا وہ دن کی آپ نے پھر چھوٹی رکھی, تو چھوٹی رکھ کے فرماندے نے اللہ سراتی مستقیم, آگے سبحان اللہ ماجا شرابی مستقیم, ادھر والے راہ میرے مل گئے, ادھر والے رستے میرے مل گئے, میری راہ کہڑی ہے اللہ ماجا شرابی مستقیم, اور اسدی راہ میرے سدھی کہڑی, قرآن والی تو مصطفیٰ دے فرمان والی, کتاب و سنت والی تو ہی تو سنت والی, میری راہ دے فرمایا خطا دے ہوں ادھر تو تر پیا دے ادھر پیچھے لگا دے, والا چیتا دے سو گنا اللہ راوا سے نہ چلا دے, پتا بھر رہا کا دے گم ان شریر فرمایا اللہ سے تر دینا تو ہٹ جاؤ گے جنت تو ہٹ جاؤ گے, پتا لگا کہ میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا راوی صراط مستقیم نے, آدم دا رستہ صراط مستقیم نے, نوح دا رستہ صراط مستقیم نے, ابراہیم دا رستہ صراط مستقیم نے, یعقوب اسحاق دا رستہ صراط مستقیم نے, خلیل اللہ کلیم اللہ دا رستہ صراط مستقیم نے, یحییٰ زکریا دا رستہ صراط مستقیم نے, عمرو بن العاص دا رستہ صراط مستقیم نے, رب الجلال دا رستہ صراط مستقیم نے, وہابیہ تو اللہ رستہ صراط مستقیم نے, اهدنا الصراط المستقيم, آمين يا رب, اهدنا الصراط المستقيم, آمين.
اللہ قرآن میں مستقیم سے قائم رکھے یعنی کتاب سنت سے قائم رکھے. وقت بڑا ہو گیا یا رسول اللہ صحبت معافی, میں نے الفاظ تک سے پاک کرنا ختم کر لوں. صدق اللہ وللعزیز العظیم وصدق رسوله النبی الکریم والاحلى على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.